मैंने आज बहुत हिम्मत करके ओल्ड होम मैनेजमेंट की तरफ से दिए गए फ़ोन की सहूलत इस्तेमाल करते हुए अपने दोस्त को कॉल मिलाई थी। कॉल अटेंड होने के बाद जब मैंने अपना तारुफ दिया तो मेरे दोस्त ने हैरान होकर बताया था कि बकौल तुम्हारे बेटे के तुम तो बहुत पहले ही एक कार हादसे में हलाक हो गए थे। मेरा नाम गुलाम मुर्तज़ा है। मेरा ताल्लुक चनियोट के करीब वाक़िया अमीर टाउन से है। मैं इस वक्त डेनमार्क के दारुल हुकूमत कोपेनहेगन के एक ओल्ड होम में मुकीम हूँ। पाकिस्तान में लोग मेरी जैसी ज़िंदगी गुजारने पर रश्क करते हैं। मेरे पाकिस्तान रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब और जान पहचान वालों में से आधे से ज़ायद लोग ऐसे होंगे जिनसे अगर पूछा जाए तो वो मेरे जैसी ज़िंदगी गुजारने की ख्वाहिश का इजहार करेंगे, क्योंकि उन्होंने फ़कत मेरा अरूज देखा है। आज मेरा ज़वाल देखकर यहूदी और ईसाई भी तौबा ताइब होने लगते हैं। ओल्ड होम इंतज़ामिया की तरफ से बूढ़े लाचार लोगों को मखसूस इक़साम के बर्तन और टिश्यू फराहम किए गए हैं, ताकि अगर उठकर टॉयलेट तक जाना इनके लिए मुमकिन ना हो तो वो वहीं टॉयलेट की सहूलत इस्तेमाल कर लें, और सुबह शाम इंतज़ामिया की तरफ से वो बर्तन उठाकर सारी गिलाज़त बाहर फेंक दी जाती है और बर्तन साफ़ करके दोबारा हर फ़र्द को फराहम कर दिया जाता है। मेरे हाथों में रेशा आ चुका है। अक्सर जब मुझे नाश्ते में गर्म कॉफ़ी का कप मिलता है तो हाथ में होने वाली लर्जिश की वजह से आधी कॉफ़ी मेरे जिस्म पर गिरकर मुझे जलाती रहती है, जबकि नीचे फर्श पर गिर जाने वाली कॉफ़ी भी बतौर सज़ा मुझे ही साफ़ करना पड़ती है, क्योंकि इंतज़ामिया की तरफ से 12 घंटे में एक बार सफाई की जाती है। अगर इसके बाद भी कोई गंद फैलाए तो उसे ही साफ़ करनी होती है। लिहाजा मेरा सारा दिन कमरे की सफाई सुथराई में ही गुजर जाता है, क्योंकि कुछ ना कुछ मेरे हाथों से गिरता रहता है। अगर सफाई ना करूं तो मेरा रूममेट इंतज़ामिया को शिकायत करता है, जिसके बाद ना सिर्फ मुझसे ज़बरदस्ती सफाई करवाई जाती है बल्कि जानबूझकर गंदगी फैलाने के इल्ज़ाम में सज़ा भी दी जाती है। मेरा रूममेट मज़हबन हिंदू है और बांग्लादेश से ताल्लुक़ रखता है। इसकी औलाद ने पसंद की शादियां की और इसकी कफालत की जिम्मेदारी लेने से इनकार करते हुए इसे वापस बांग्लादेश चले जाने के लिए कहा, जिस पर इसने बांग्लादेश की बजाय यहीं किसी फलाई अदारे में रहने को तरजीह दी। इसकी औलाद ने इसे इस अदारे के सुपुर्द कर दिया। चंद दिन पहले मैं रात को मध्यम रोशनी में उठकर पानी पी रहा था कि मेरा हाथ काम जाने की वजह से पानी का बड़ा बर्तन गिरा और नीचे इस बांग्लादेशी हिंदू की हाजत के लिए रखे बर्तन के किनारे से टकराया, जिस पर इस हिंदू की गिलाजत से भरा वो बर्तन पलटी हो गया और सारी गिलाजत कमरे में फैल गई। तो हिंदू ने ववेला शुरू कर दिया और कहा, इसको अभी साफ करो, नहीं तो मैं अभी इंतज़ामिया को बुलाकर शिकायत करूंगा। मैंने लाख मिन्नत समाजत की कि सुबह तक सब्र कर जाओ, मेरे लिए अभी सफाई मुमकिन नहीं, मगर वो बंगाली हिंदू ना माना। यहाँ तक कि मैंने बाथरूम में पानी भर के मुतलका जगह को मुकम्मल धोया, फिर वाइपर की मदद से खुश्क किया। इस अमल के दौरान 3 बार पाँव स्लिप होने की वजह से मैं गिरा और एक बार भी मेरे रूममेट ने मुझ पर तरस खाकर मुझे ना उठाया। यहाँ तक कि मैंने फर्श तो साफ कर दिया, मगर खुद उन्हीं कपड़ों में बिस्तर पर सो गया जिन पर दौरान सफाई इसी हिंदू की गिलाजत लग चुकी थी। खैर, इस वाक़े के चंद दिन बाद हिंदू ने मुझसे सवाल किया था कि मुसलमान और ख़ासकर पाकिस्तानी औलाद तो अपने वालिदैन के मतियो फरमाबरदार होती है, तो फिर तुम यहाँ कैसे पहुँचे? जिस पर मैंने इस हिंदू को अपनी आप बीती सुनाई और बताया कि मैंने पहले मरियम नामी एक लड़की से मोहब्बत की थी। मोहब्बत के नाम पर जब मैंने मरियम के दिल में जगह बना ली तो मैंने इसे वरगलाना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि मैंने इसे बहला फुसलाकर इससे जिस्मानी ताल्लुकात कायम कर लिए। बाद अज़ा मरियम ने मुझे मेरे घर हमारे रिश्ते से मुतल्लिक बात करने के लिए कहा तो मैं टाल मटोल से काम लेने लगा। यहाँ तक कि जब मरियम की तरफ से मुझे मजबूर करना शुरू कर दिया गया तो मैंने झूठ बोलते हुए मरियम को कहा कि मेरे घर वाले राज़ी हो गए हैं, तुम अपने घर बात करके बताओ मैं अपनी फैमिली को कब भेजूं। इसके साथ धमकी भी दे दी कि तुम अपने घर वालों को हाँ के लिए रजामंद करने के बाद मेरी फैमिली को बुलाना। ऐसा ना हो कि तुम्हारे घर वाले बार बार मोहलत मांग कर मेरे घर वालों को चक्कर लगवाते रहें। बस एक बार ही में इनकार या इकरार करना। मेरी बात सुनकर मरियम कुछ अफसुर्दा हो गई, मगर इसने घर बात करने की हामी भर ली। जब इसने घर बात की तो इसकी वालदा ने ये कहते हुए इनकार कर दिया कि गुलाम मुर्तज़ा का ख़ानदान हमसे बहुत ऊंचा है और दाना लोगों की कहावत है कि बेटी खुद से नीचे के घर में ब्यानी चाहिए ताकि बेटी की कदर रहे, ना कि खुद से ऊंची फैमिली में ब्याई जाए। बेटी जो भी कर ले इसकी कदर घरेलू मुलाजमा से ज़ायद ना हो। साथ ही मरियम के वालिदैन ने मेरे बाप दादा का नामा अमाल इसके सामने रखते हुए कहा कि जिस इंसान की 3 नस्लें लोगों की इज्जतें, दौलतें और घराने लूटते खसूटते चली आ रही हैं,
وہاں ہم اپنی بیٹی کیسے بیاہ سکتے ہیں؟ مریم نے اپنی ماں سے مزید کوئی بحث نہ کی اور ماں کی زبانی جو جواب ملا وہ مجھے بتا دیا۔ مجھے یقین تھا کہ مریم کی فیملی ایسا ہی جواب دے گی، کیونکہ کوئی بھی باعزت فیملی ہوتی تو یہی جواب دیتی۔ جواب میری منشا کے مطابق تھا۔ دوسری طرف مریم بھی میری محبت میں پور ڈوبی ہوئی تھی، لہٰذا میں نے مریم کے والدین کی طرف سے میرے خاندان کے متعلق کی گئی باتوں کا بدلہ لینے کا سوچا اور مریم کو محبت کے جال میں پھنسا کر گھر سے بھگا لے گیا۔ جب اسے لے کے میں اپنے گھر پہنچا تو میرے والدین نے اسے قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ بہت عرصہ تک مریم بنا نکاح کے میرے پاس رہی، چونکہ اس سے پہلے بھی وہ میرے ساتھ جسمانی تعلقات قائم کر چکی تھی، لہٰذا اسے میرے قرب سے کوئی ہچکچاہٹ نہ ہوئی اور بنا نکاح کے میں اسے 1.5 سال تک اپنی حویلی کے سرونٹ کوارٹرز میں رکھ کر استعمال کرتا رہا۔ 1.5 سال تک میرے والدین نے مجھے اس سے نکاح کی اجازت نہ دی، یہاں تک کہ وہ امید سے ہو گئی۔ اب معاملہ منطقی انجام کی طرف چل پڑا۔ مریم کی طرف سے نکاح کے لیے مجھے پریشر آنے لگا، جبکہ والدین کی طرف نکاح کی صورت میں قطع تعلق اور عاق نامہ کی دھمکی دی جانے لگی۔ جب مجھے کوئی صورت نظر نہ آئی اور دوسری طرف مریم کے پیٹ میں موجود بچے کا سوچ کر میں خود بھی اس سے جان چھڑانے کا ذہن بنانے لگا، تو مجبوراً میں نے اس کی ساری صورتحال ماں کے سامنے رکھی، جس پر میری ماں نے فوراً مریم کو گھر سے نکالنے کا حکم دے دیا۔ مجھے اندھے کو کیا چاہیے، 2 آنکھیں، ماں کے حکم کی فوراً تعمیل کرنے لگا۔ مریم کی لاکھ منتوں، زاریوں، دھمکیوں کے باوجود میں نے اسے گھر سے باہر نکال دیا اور بعد ازاں کبھی پلٹ کر بھی اس کی خبر نہ لی۔ نہ ہی آج تک مجھے معلوم ہے کہ مریم اور اس کے پیٹ میں موجود میرا بچے کا کیا بنا۔ البتہ جب میں نے مریم پر بد کردار ہونے اور اس کے پیٹ میں موجود بچے کو اپنانے سے انکار کیا تھا تو اس نے مجھے بد دعا دی تھی کہ یاد رکھنا، خدا تجھے دنیا و آخرت میں تیری اولاد کے ذریعے پکڑے گا اور تیری اولاد تیرے لیے دنیا و آخرت میں ذلت و رسوائی کا باعث بنے گی، جیسے اپنے والدین کے لیے میں بنی اور میرے لیے میری اولاد۔ خیر، میں نے مریم کو زندگی سے نکال باہر کیا اور میرے والدین نے میری شادی ندرت نامی لڑکی سے کروا دی، جس کی ساری فیملی ڈنمارک میں سیٹ تھی۔ میں بھی والدین کی موت کے بعد سب کچھ بیچ کر یہاں شفٹ ہو گیا اور یہاں ہی اپنا کاروبار بنا لیا۔ میں نے کروڑوں ڈالر کمائے اور بچوں کے نام پر کاروبار سیٹ کیے، بے حد عیاشی کی، بے شمار لڑکیوں سے وقت خرید کر ان کے جسم سے ہوس مٹائی۔ شراب، شباب اور کباب میری زندگی کا مقصد بن گئے۔ مجھے بے تحاشا کاروباری فائدہ ہوتا، جس میں سے زیادہ تر میں عیاشی میں اڑا دیتا، باقی بچوں پر خرچ کر دیتا یا بچوں کے نام پر کسی کمپنی میں لگا دیتا۔ میرے بچہ پیدا ہوتے ہی کروڑوں ڈالر کے مالک تھے۔ یہاں ڈنمارک میں مقیم پاکستانی اور ایشیائی کمیونٹی بھی میری قسمت پر رشک کرتی تھی اور پاکستان میں بھی میرے عزیز و اقارب اور دوست احباب مجھے رشک کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ یہاں تک وقت پلٹا کھاتا ہے، میری اولاد جوانی کی دہلیز میں قدم رکھتی ہے اور میں بڑھاپے میں داخل ہو جاتا ہوں۔ میری اولاد اپنے بوائے فرینڈ، گرل فرینڈز کے ساتھ اتنا مشغول ہوتی ہے کہ اپنے نام پر ہوئی ساری سرمایہ کاری ڈبو دیتی ہے۔ اسی دوران میری بیوی کی موت ہو جاتی ہے تو حکومت کی طرف سے ہمیں کچھ امدادی پیکیج ملتا ہے، جسے میں ایک کمپنی میں لگانا چاہتا ہوں، مگر میرا بیٹا کاروبار کرنے کے نام پر وہ رقم مجھ سے لیتا ہے اور شباب کباب میں اڑا دیتا ہے۔ یہاں تک کہ میری بیٹی گھر میں سے اپنا حصہ بینک کے پاس گروی رکھ کر قرض لے کر اپنے بوائے فرینڈ کو دیتی ہے، جو کاروبار شروع کرتا ہے اور کاروبار کامیاب ہونے پر میری بیٹی کو چھوڑ کر ایک آسٹریلین لڑکی کے ساتھ شادی کر لیتا ہے۔ جب وہ میری بیٹی کو چھوڑتا ہے تو میری بیٹی کے پیٹ میں اس کے بوائے فرینڈ کا بچہ ہوتا ہے اور آج بھی میری بیٹی ایشیائی کلچر کے برعکس سنگل مدر کے طور پر زندگی گزار رہی ہے۔ اپنی بیٹی کو دیکھ کر مجھے مریم یاد آتی ہے۔ میں صدقے دل سے توبہ کرتا ہوں، مگر پھر بھی مجھے قرار نہیں ملتا۔ میرے بیٹے نے مجھے ایک فلاحی ادارے کے سپرد کر کے گھر کو بیچ کر جوا کھیلنا شروع کر دیا۔ چند دن پہلے میرے ایک دوست جو کہ دوسرے شہر میں مقیم ہے، اس نے میرے بیٹے سے کال کر کے میرے متعلق پوچھا تو میرے بیٹے نے بتایا کہ والد صاحب کا انتقال ہو گیا تھا۔ میرے اس دوست نے پاکستان کی تمام کمیونٹی میں میری موت کی خبر پھیلا دی، یہاں تک کہ میرے گاؤں میں بھی میرے بیٹے کی طرف سے اطلاع پہنچی کہ میرا والد انتقال ہو چکا ہے۔ یہاں فلاحی ادارے کی انتظامیہ ہفتے میں ایک بار اپنے پیاروں سے بات کرنے کے لیے 3 منٹ کال ٹائم دیتی ہے، جو میں نے کبھی استعمال نہیں کیا۔ آج پتہ نہیں کتنے عرصے بعد میں نے اپنے بچپن کے ایک دوست کو کال کی جو آج بھی چنیوٹ میں مقیم ہے اور فرنیچر کا کام کرتا ہے۔ جب میں نے اس کو اپنا تعارف کروایا تو اس نے حیران ہو کر مجھے بتایا کہ تمہارے بیٹے کے بقول تم کب کے مر چکے ہو، جس پر میں مزید کوئی بات نہ کر سکا اور ریسیور واپس سائڈ پر رکھ کر بیٹھ کر رونے لگا۔ میری کہانی سن کر ہندو روم میٹ مجھ سے ہمدردی کرنے کی بجائے مجھ سے اور بھی زیادہ متنفر ہو گیا۔ پہلے وہ پھر بھی کبھی کھانا کھلانے یا باقی کاموں میں میری مدد کر دیتا تھا، مگر اب وہ بھی نہیں کرتا۔
جس کی زندگی پر اس کے جاننے والے لوگوں میں سے آدھے سے زائد لوگ رشک کرتے تھے، میری جیسی زندگی گزارنے کی خواہش رکھتے تھے، آج وہ لوگ میرا انجام دیکھ لیں تو عبرت پکڑیں اور میری جیسی زندگی گزارنے سے توبہ طائب ہو جائیں، کیونکہ ظالموں کے لیے پکڑ ہے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ بے شک ظلم کا بدلہ ہوتا ہے، علاج نہیں۔